हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रौनक अंसारी स्टडी चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे बीए थर्ड ईयर फिफ्थ सेमेस्टर का। जैसा कि आपको दिख रहा है, बीए थर्ड ईयर फिफ्थ सेमेस्टर का हम सिलेबस डिस्कस करेंगे और इसमें हम फुल सिलेबस देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। बीए फिफ्थ सेमेस्टर में हमारा जो है वो जो पेपर होगा वो 2 पेपर होंगे और हम पहले हम फर्स्ट पेपर का देखेंगे और फिर हम सेकंड पेपर का देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। पर्चे का उन्वान है, फर्स्ट पेपर जो हमारा है उस पर्चे का उन्वान है हमारा उर्दू गज़ल और नज़्म। पेपर फर्स्ट उर्दू गज़ल और नज़्म। इसमें भी हिस्सा अव्वल है जिसमें 4 यूनिट दी गई है और हिस्सा 2 में जिसमें 4 यूनिट दी गई है और उसके बाद हमारा पेपर सेकंड आएगा, उसमें भी ऐसे ही है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इसमें यूनिट नंबर फर्स्ट है हमारा गज़ल। हमें पढ़ना होगा गज़ल, गज़ल के माने व मफ़हूम और सिन्फ़े ख़ुसूसियात के बारे में पढ़ना होगा। और हमारा सेकंड पेपर जो है उसमें उर्दू गज़ल का अहद ब अहद इर्तिक़ा कैसे हुआ है ये पढ़ना होगा। यूनिट नंबर 3 हमारी है, इसमें वली दक्नी की गज़ल और मीर तकी मीर की गज़ल, ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल और मिर्ज़ा गालिब, आतिश, शाद अज़ीमाबादी इनकी सवाने कलाम के इम्तियाज़ी औसाफ इंतख़ाब मंज़ूमात हिस्सा 2 से इब्तिदाई 5-5 गज़लें, यानी इसके अंदर ये जो शायर दिए हुए हैं इन सब की हालात ज़िंदगी पढ़ना होगा और इनके 5-5 जो शेर हैं इब्तिदाई मतलब शुरुआत के जो 5-5 गज़लें हैं उन सब के बारे में पढ़ना होगा। अगर आप लोगों को इन गज़लों की वीडियोस चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और यूनिट नंबर हमारा 4 है फ़ानी बिदायूनी। इनकी हालात ज़िंदगी के बारे में पढ़ना होगा और इनकी जो गज़ल दी हुई हैं इन गज़लों के जो शेर मिसरे होते हैं या शेर होता है पूरा उन सबको पढ़ना होगा। जैसे फ़ानी बिदायूनी का है, खुशी से रंज का बदला यहाँ नहीं मिलता, इसका पूरा एक पैरा जो होता है वो पढ़ना होगा। और फिर दूसरा शेर आता है, एक मुअम्मा है समझने का न समझाने का, इसके बारे में भी पढ़ना होगा। इसमें भी डिटेल्ड दिया रहता है। और दुनिया मेरी बला जाने महंगी है या सस्ती है, ये भी गज़ल का एक पहला मिसरा दिया हुआ है और इसकी पूरी गज़लें पढ़नी होंगी जो कि बीए फिफ्थ सेमेस्टर में हमारे दिया हुआ है। और दूसरे शेर हैं हमारे हसरत मुहानी। इनकी जो गज़ल है ये पहले शेर सब सारे शायरों के पहले शेर यानी पहले मिसरे दिए हुए हैं और उन सब की गज़लें अंदर की आपको पढ़नी होंगी। तो पहला है, भुलाता लाख हूँ लेकिन बराबर याद आते हैं, ये पहला है। और ये दूसरा शेर है हमारा, हुस्न बेपरवाह को खुद व खुद आराह कर दिया, ये दूसरी गज़ल है। और तीसरी गज़ल है, सबसे छिपे मुझसे तो पर्दा ना करें। अब हमारे आते फिराक गोरखपुरी। इनकी भी ऐसे ही ये सारे शायरों की हमें 3-3 गज़लें पढ़नी होंगी जो कि इसमें पहला मिसरा दिया हुआ है और उसी की गज़लें होंगी। तो फिराक गोरखपुरी की है, निगाहे नाज से पर्दा उठाए हैं क्या। और दूसरा शेर है, ये निकाहतों की नरम रूई ये हवा ये रात। तीसरा है, नरम फ़िज़ा की करवटें दिल को दुखा के रह गईं। अब आता है हमारा मखरूफ सुल्तानपुरी का। इनका है, कोई हमदम न रहा कोई सहारा न रहा। और दूसरा है, जब हुआ इरफान तो गमे आराम जा बनता गया। तीसरा मिसरा हमारा है, डरा के मौजो तलातुम से हम नशीनों को। इसकी तशरीह के साथ व तनकीदी जायज़े के साथ सारे शायरों की हालत ज़िंदगी और उनकी गज़लें भी पढ़नी होंगी। अब हम यूनिट नंबर 5 पे आते हैं जो है, यहाँ से स्टार्ट होगा आपका नज़्म। इसमें नज़्म के बारे में पढ़ना होगा, नज़्म के माने व मफ़हूम और उर्दू में नज़्म की रिवायत कहाँ से आई है इसके बारे में पढ़ना होगा। और जो नज़्म निगार शायर हैं और उन शायरों की नज़में हैं उन सब के बारे में पढ़ना होगा। तो 6 नंबर हमारी यूनिट है
نذیر اکبر آبادی، ان کی ہے برسات کی بہاریں، یہ ایک نظم ہے، اور ہولی یہ بھی ان کی نظم ہے جو کہ بی اے 5th سیمسٹر کے پیپر نمبر 1 میں دی ہوئی ہے۔ اس کو آپ کو پڑھنا ہوگا۔ اگر آپ کو ڈیٹیلڈ وائز چاہیے تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔ برج نارائن چکبست کی ہے آواز قوم اور رامائن کا ایک سین۔ اکبر الہ آبادی کی ہے مستقبل اور فرضی لطیفہ، یہ سب ان کی نظمیں ہیں۔ پہلے آپ کو شاعر کی سوانح تنقیدی پڑھنی ہوگی اور پھر ان نظموں کو پڑھنا ہوگا، ان نظموں کی تشریح بھی پڑھنی ہوگی۔ اب یونٹ نمبر ہمارا 7 آتا ہے علامہ اقبال۔ علامہ اقبال کی نظم ہے سیاہ امید۔ مجاز کی ہے آوارہ۔ اختر شیرانی کی ہے اے عشق کہیں لے چل۔ جوش ملیح آبادی کی ہے شکست زندہ کا خواب، اس کی سوانح تنقیدی و تشریح جیسا کہ یہاں پہ دیا ہوا ہے۔ یونٹ نمبر 8 ہمارا ہے مخدوم معیز الدین، ان کا ہے چاند تاروں کا بن۔ اختر الایمان کا ہے ایک لڑکا۔ سردار جعفری کا ہے دوستی کا ہاتھ۔ ان سب کی نظموں کے ساتھ پڑھنا ہوگا۔ اب ہمارا یہاں سے اسٹارٹ ہوتا ہے پیپر نمبر 2، کیونکہ بی اے 5th سیمسٹر میں ہمارا 2 پیپر ہوگا۔ کوئی بھی ایک سبجیکٹ جو ہوگا اس کے 2 پیپر ہوں گے، اور 2 پیپر آپ کو یہاں پہ مل رہے ہیں۔ دوسرا نمبر پیپر ہمارا ہے قصیدہ، مرثیہ اور مثنوی۔ دوسرے پیپر میں آپ کو یہ تینوں پڑھنا ہے۔ پہلے حصے میں قصیدہ دیا ہوگا، دوسرے میں 2 یونٹ میں ہمارا مرثیہ ہوگا، 2 یونٹ میں مثنوی ہوگی۔ تو پہلے ہم دیکھتے ہیں یونٹ نمبر 1، اس میں ہے قصیدہ۔ قصیدہ کی تعریف، اجزائے ترکیبی اور اردو میں قصیدہ نگاری کی روایت کہاں سے کہاں تک ہوئی ہے، اس کے بارے میں پڑھنا ہوگا۔ یونٹ نمبر 2 ہمارا ہے محمد رفیع سودا یعنی محمد رفیع سودا کی سوانح و ادبی خدمات، یعنی ان کی حالات زندگی اور تدریسی متن مطلب انہوں نے جو قصیدہ لکھے ہیں، قصیدہ شہر و آشوب المعروف با تضحیک روزگار، یہ آپ کو ہمارے چینل پر مل جائے گی۔ شارٹس ویڈیو کے دوارا ہم نے پرووائڈ کرائی ہے، تو آپ لوگ دیکھ لیجئے گا۔ اگر ڈیٹیل چاہیے تو کمنٹ کریں۔ ہمارا پیپر 2 کا یونٹ نمبر 3 اسٹارٹ ہوتا ہے شیخ ابراہیم ذوق، ان کی سوانح و ادبی خدمات پڑھنا ہوگا، اور ان کا متن ہے جو ہے قصیدہ درد مدح بہادر شاہ ظفر، ذہن نشاط اگر کیجیے اسے تحریر، اس کے بارے میں پڑھنا ہوگا۔ یونٹ نمبر 4 ہماری ہے مرثیہ و مثنوی۔ اس میں پہلے ہمیں مرثیہ کی تعریف، اقسام، اجزائے ترکیبی اور اردو میں مرثیہ کی و مثنوی نگاری کی روایت۔ مرثیہ اور مثنوی دونوں کا ایسے ہی پڑھنا ہوگا، پہلے تعریف، پھر ان کے اقسام، ان کے اجزائے ترکیبی اور اردو میں ان دونوں کی روایت کہاں سے ہوئی ہے۔ حصہ 2 ہمارا ہے یونٹ نمبر 5، پیپر 2 کا یونٹ نمبر 5۔ اس میں میر ببر علی انیس کی مرثیہ جو ہے سوانح و ادبی خدمات، ان کی مرثیہ نگاری، ان کی حالت زندگی اور ان کی تدریسی متن جو ہے، اس میں آپ کو دیا ہوا ہے میر ببر علی انیس کا مرثیہ پڑھنا ہوگا۔ نمک خوانی تکلم ہے فصاحت میری، اس کے ابتدائی 20 بند پڑھنے ہوں گے آپ کو۔ 20 بند، جیسے کہ ایک بند میں 6 مصرعے ہوتے ہیں، ویسے ہی 20 بند آپ کو پڑھنا ہوگا۔ یونٹ نمبر 6 ہماری ہے وہ ہے مرزا سلامت علی دبیر، ان کی مرثیہ نگاری پڑھنا ہوگا، اور ان کا مرثیہ جو ہے وہ ہے دست خدا کا قوت بازو حسین ہے، ان کے بھی ابتدائی 20 بند پڑھنے ہوں گے۔ اور اب ہمارا اسٹارٹ ہوتا ہے یونٹ نمبر 2، یونٹ نمبر 7، اس میں میر حسن کی مثنوی سحر البیان، متن کی تدریس، خدا کی خدائی سے معمور ہے، غرض ان کے نزدیک کیا دور ہے، 3 جزو مطلب پورا ایک جزو جو ہوتا ہے پوری ایک کہانی کے اتنا ہوتا ہے، پورا ایک مصرع جو کہ بہت بڑا ہوتا ہے۔ اور یونٹ 8 جو ہے ہمارا وہ پنڈت دیا شنکر نسیم کی گلزار نسیم مطلب کہ یہ شہر البیان جتنا پورا دیا ہوا ہے وہ پورا بھی 5th سیمسٹر میں آپ کو پڑھنا ہوگا۔ اور پنڈت دیا شنکر نسیم کی گلزار نسیم جو ہے وہ بھی پورا ہی آپ کو پڑھنا ہوگا۔ متن کا تدریسی ابتدا سے ہوتا جو قول کا سہارا،
اس کے بارے میں آپ کو پڑھنا ہوگا، اور یہ دونوں کی ویڈیو ہم نے پرووائڈ کرائی ہے اپنے چینل پر، آپ وہاں سے جا کے دیکھ لیجیے گا۔ اس کا ڈیٹیلڈ بائے آپ کو دیا ہوا ہے ہمارے چینل پر، تو اگر ویڈیو اچھی لگے تو ایک لائک ضرور کریں، ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں، اور آپ کو اگر ڈیٹیلڈ بائی ہم سے پڑھنا ہے BA 5th سیمسٹر کا تو کمنٹ ضرور کریں۔ تھینک یو۔